کراچی میں مجرم آزاد غیر قانونی اسلحے کی بھرمار، شہریوں کی جان و مال ڈاکوں کے رحم و کرم پر۔ کراچی پریس کلب پر فکسٹ کی جانب سے شہر میں جرائم کے خلاف بڑا مظاہرہ۔ مظاہرے سے خطاب میں ایم این اے عالمگیر خان کا کہنا تھا، کراچی میں تھانے داروں کو رشوت کے عوض پوسٹنگز ملتی ہیں، پولیس سیاسی ہو چکی ہے، روزانہ ہزاروں شہری لٹ رہے ہیں، شہر میں طالب علموں کا قتل ہو رہا ہے۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ کراچی کو سندھ حکومت نے لاوارث چھوڑ دیا ہے، حالات خطرناک رخ اختیار کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔